ذرا تصور کریں کہ آپ ایک وسیع صحرا میں کھڑے ہیں وہاں دور دور تک ریت ہی ریت ہے ریت کے ذرات آپ کے قدموں کے نیچے سر سراتے ہیں اور آسمان پر ایک ستارہ چمک رہا ہے ایک ایسا ستارہ جو اندھیرے میں رستہ دکھاتا ہے یہ ستارہ یسول مسیح کی سچائی ہے ایک ایسی حقیقت جو وقت کے طوفانوں سے بھی بلند ہے اور انسانی نظریات کے شور سے بھی اور پھر ایک سوال ہمارے دل میں گونجتا ہے. کیا یسو آج بھی آسمان پر ایک بدنی وجود کے ساتھ موجود ہے یہ محض ایک سادہ سوال نہیں یہ ہمارے ایمان کے مرکز کو چھوتا ہے وہ کون ہے وہ کیا ہے اور ہمارا اس کے ساتھ کیا تعلق ہے تو ہم اس سوال کا جواب تلاش کریں نہ کسی انسانی فلسفے سے نہ کسی فرقے کی روایت سے بلکہ صرف اور صرف خدا کے کلام کی روشنی میں یسو کا بدنی وجود آسمانی جلال تجسم خدا کا انسان بننا بائبل ہمیں ایک حیرت انگیز سچائی سکھاتی ہے کہ یسو خدا کا کلام انسان بن کر زمین پر آیا یوہنہ کی انجیل پہلا باب اور اس کی چودہ آیت میں لکھا ہے اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے کا جلال یہ صرف ایک عارضی ظہور نہ تھا یہ ایک دائمی اتحاد تھا خدا کی فطرت اور انسانی فطرت کا کامل امتزاج قیامت کے بعد بھی یسو کا بدن محض ایک روحانی سایہ نہ تھا لوکا کی انجیل چوبیس میں باپ کی انتالیس میں یسو اپنے شگردوں سے فرماتے ہیں میرے ہاتھ اور پاؤں دیکھو کہ میں وہی ہوں دیکھو کہ میں ہی ہوں مجھے چھو کر دیکھو کیونکہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی جیسا مجھ میں دیکھتے ہو وہ جسم اصلی تھا جسم زخم نشان لمز سب کچھ ویسا ہی تھا تو سوال یہ ہے کیا یہ جسم صرف زمین تک محدود تھا یا یہ آسمان پر بھی ساتھ گیا آسمان پر اٹھایا جانا بدنی وجود کی تصدیق امال کی کتاب پہلا باب نو سے گیارہ آیت کو پڑھتے ہیں جہاں پر لکھا ہے یہ کہہ کر وہ ان کے دیکھتے دیکھتے اوپر اٹھا لیا گیا اور بدلی نے اسے ان کی نظروں سے چھپا لیا اور اس کے جاتے وقت جب وہ آسمان کی طرف غور سے دیکھ رہے تھے تو دیکھو دو مرد سفید پوشاک پہنے ان کے پاس آگ کھڑے ہوئے اور کہنے لگے گلیلی مردو تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو یہی یسو جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھایا گیا ہے اسی طرح پھر آئے گا جس طرح تم نے اسے آسمان پر جاتے دیکھا ہے یہاں اسی طرح کا مطلب ہے اسی بدنی وجود کے ساتھ یسو کوئی بے جسم رو نہیں تھا نہ ہی کوئی صرف روحانی ہستی کی صورت میں گیا وہ وہی یسو تھا جس کے زخموں کو توما نے دیکھا جس کے ساتھ شگردوں نے روٹی کھائی تھی جسے مریم نے قبر کے باہر پہچانا تھا وہ جسم قیامت کے بعد جلالی ہو چکا تھا لیکن وہ جسم تھا جب ہم آسمان کی طرف نظر اٹھاتے ہیں تو کیا وہاں کوئی انسانی نمائندہ ہماری طرف سے موجود ہے پالوسل کا پہلا خط تموتیس کے نام دوسرا با پانچ آیت میں ایک حیران کن سچائی بتائی جاتی ہے کلام میں لکھا ہے کیونکہ خدا ایک ہے اور خدا اور انسان کے بیچ میں درمیانی بھی ایک یعنی مسیح یسو جو انسان ہے یونانی میں یہاں جو لفظ استعمال ہوا ہے اس کو انترپوس کہا جاتا ہے جس کا مطلب ہے انسان یہ آیت نہ صرف زمینی زندگی کی بات کرتی ہے بلکہ آسمانی حقیقت کو ظاہر کرتی ہے کہ یسو آج بھی آسمان پر انسان کی حیثیت سے ہمارا وسیلہ اور نمائندہ ہے اب ہم دیکھتے ہیں کہ عبرانیوں کا مصنف اس کے بارے میں کیا کہتا ہے عبرانیوں کا خط چوتھا باب ہے اور اس کی پندرہ آیت میں لکھا ہے کیونکہ ہمارا ایسا سردار کاہن نہیں جو ہماری کمزوریوں میں ہمارا ہمدرد نہ ہو سکے بلکہ وہ سب باتوں میں ہماری طرح آزمایا گیا تو بھی بے گناہ رہا اگر وہ صرف ایک روحانی ہستی ہوتا تو وہ ہماری بشری تکالیف اور جذبات کو نہ سمجھ سکتا نہ ان کی سچی نمائندگی کر سکتا تھا اب ہم دیکھتے ہیں کہ جی اٹھنے کے بعد کا جسم جلالی لیکن اصلی پالوس رسول اپنے پہلے خط میں جو وہ کرنتس کلیسیا کو لکھتا ہے پندرویں باب کی بیالی سے چتالیس سائد میں پالوس کہتا ہے مردوں کی قیامت بھی ایسی ہی ہے جسم فنا کی حالت میں بویا جاتا ہے اور بقا کی حالت میں جی اٹھتا ہے بے حرمتی کی حالت میں بویا جاتا ہے اور جلال کی حالت میں جی اٹھتا ہے کمزوری کی حالت میں بویا جاتا ہے اور قوت کی حالت میں جی اٹھتا ہے نفسانی جسم بویا جاتا ہے اور روحانی جسم جی اٹھتا ہے جب نفسانی جسم ہے تو روحانی جسم بھی ہے چنانچہ لکھا بھی ہے کہ پہلا آدمی یعنی آدم زندہ نفس بنا پچھلا آدم زندگی بخشنے والی روح بنا یہ روحانی جسم کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بے جسم ہے یا صرف روشنی کا ایک سایہ ہے یسو نے خود اس خیال کو رد کیا یوہنہ کی انجیل بیسوں باب اور اس کی ستائیس آیت میں لکھا ہے پھر اس نے توما سے کہا اپنی انگلی پاس لا کر میرے ہاتھوں کو دیکھ اور اپنا ہاتھ پاس لا کر میری پسلی میں ڈال اور بے اعتقاد نہ ہو بلکہ اعتقاد رکھ وہ جلالی جسم جو یسو نے قیامت کے بعد اختیار کیا اب بھی ٹھوس حقیقی اور قابل لمس تھا جب ہم لوکا کی انجیل ماں باب بیالیس سے تنتالیس آیت کو پڑھتے ہیں تو اس جسم نے کھانا بھی کھایا اور لوگوں کے ساتھ چلتا پھرتا بھی رہا پلوسر سرکا خط فلپیو کے نام تیسرا باب اکیس آیت ہمیں ایک اور شاندار وعدہ دیتا ہے وہ اپنی اس قوت کی تاثیر کے موافق جس سے سب چیزیں اپنے تابع کر سکتا ہے ہماری پست حالی کے بدن کی شکل بدل کر اپنے جلال کے بدن کی صورت میں بنائے گا یہ کوئی روحانی تخیل نہیں بلکہ ایک حقیقی جلالی جسم کی تصویر ہے ایسا جسم جو آسمان کے لیے موضوع ہے مگر انسان ہونے کی حقیقت کو ختم نہیں کرتا اب ہم دیکھتے ہیں ابتدائی کلیسیا کی سمجھ بدنی حقیقت پر ایمان سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور دا ورلڈ وتھ پاسٹر نجم اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس کے ساتھ اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا خدا کے کلام کے بیدوں کو سنتے ہیں آج کے اس الجھے ہوئے دور میں جہاں سچ اور فریب کے درمیان لکیر دھندلی ہو چکی ہے آئیں ذرا ابتدائی کلیسیا کی گواہی سنیں وہ پہلا دور جب رسول زندہ تھے اور جب رلقس کی قیادت میں کلیسیا پروان چڑھ رہی تھی وہ دور یسو کے بدنی وجود کو محض ایک عقیدہ نہیں بلکہ نجات کے بنیادی اصول کے طور پر مانتے تھے یوہنہ کا پہلا عام خط چوتھا باب دو اور تین آیت میں یوہنہ رسول نہائیت شدت سے لکھتے ہیں خدا کے روح کو تم اس طرح پہچان سکتے ہو کہ جو کوئی روح اقرار کرے کہ یسو مسیح مجسم ہو کر آیا وہ خدا کی طرف سے ہے اور جو کوئی روح یسوع کا اقرار نہ کرے وہ خدا کی طرف سے نہیں اور یہی مخالف مسیح کی روح ہے جس کی خبر تم سن چکے ہو کہ وہ آنے والی ہے بلکہ اب بھی دنیا میں موجود ہے اے بچوں تم خدا سے ہو اور ان پر غالب آگے ہو کیونکہ جو تم میں ہے وہ اس سے بڑا ہے جو دنیا میں ہے یہ محض زمینی ظہور کا انکار نہیں تھا بلکہ اس بدنی تسلسل کا انکار تھا جو قیامت کے بعد بھی برقرار ہے اگر یسو کا جسم آسمان میں ختم ہو چکا ہوتا تو تجسم محض ایک عارضی واقعہ بن جاتا ایک ادھورا منصوبہ ایک ٹوٹا ہوا وعدہ لیکن ابتدائی ایمانداروں کا ایمان یہ تھا یسو آج بھی آسمان پر خدا اور انسان دونوں کی فطرت کے ساتھ زندہ ہیں اب ہم نمبر چھے پر دیکھتے ہیں سچائی کی تلاش میں مکاشفہ آج جب مختلف نظریات ہمیں گھیرے ہوئے ہیں کچھ کہتے ہیں وہ اب صرف ایک روحانی ہستی ہے کچھ کہتے ہیں ان کا جسم اب موجود نہیں تو سوال یہ ہے کیا ہم بائبل کی سچائی کو تھامیں گے یا ایسے خیالات کو جو اس سچائی کو کمزور کرتے ہیں یسو کا بدنی وجود ایک تھیولوجیکلی نکتہ نہیں بلکہ ہمارے نجات دہندہ کی شناخت ہے اگر وہ آج جسم میں نہیں تو ہم کس پر ایمان رکھتے ہیں پھر ہمارا وسیلہ ہماری شفائت ہمارا اعلیٰ کاہن سب کچھ ایک ادھورا تصور رہ جاتا ہے لیکن خدا کا کلام ہمیں یقین دلاتا ہے یسو آج بھی اپنے جلالی بدری وجود میں آسمان پر زندہ ہے وہ ہمیں جانتے ہیں سمجھتے ہیں اور ہمیں اپنے ساتھ اس جلال میں شامل کرنے کا وعدہ کرتے ہیں اور ویڈیو کے آخر میں ہم دیکھتے ہیں ستاروں کی روشنی میں واپس گھر کی طرف وہ ستارہ جو ہمیں کے درمیان دکھاتا ہے آج بھی چمک رہا ہے وہ ستارہ یسول کی سچائی ہے وہ آج بھی آسمان پر ایک جلالی حقیقی جسم میں زندہ ہے ایسا جسم جو خدا اور انسان کی فطرت کو متحد کرتا ہے یہ سچائی ہمیں بلاتی ہے اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے اپنی امید کو اس جلال میں رکھنے کے لیے اور اس ہستی کے ساتھ عبدی رفاقت میں چلنے کے لیے جو ہماری کمزوریوں میں شریک ہے تو آئیں ہم اس روشنی کے پیچھے چلیں جو ہمیں گھر یعنی خدا کی حضوری کی طرف لے جاتی ہے آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی اگر آج کی ویڈیو کی وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اگر آپ اسی طرح کلام کے اور بیدوں کو مزید گہرائی میں جاننا چاہتے ہیں تو ضرور ہمارے چینل کو وزٹ کیجئے گا وہاں پر آپ کو معلوماتی مکاشفاتی اور علمی ویڈیوز مل جائیں گی جو کلام کی گہرائی میں اترنے میں آپ کی رہنمائی اور مدد کریں گی